ते आज खुशियां मनाने लगे के हसरत आज खुशियां मनाने लगे हसरत आज खुशियां मनाने लगे हसरत आज खुशियां मनाने लगे सारे अरमान भी मुस्कुराने लगे सारे अरमान भी मुस्कुराने लगे सारे अरमान भी मुस्कुराने लगे। वाह भाई जिंदाबाद। ये तो आप लोगों को बताने की जरूरत नहीं कि कैसे सुनते हैं, है ना? मोहब्बत से जरा इंकलाबी माहौल आप तैयार करें। पीछे वाले जरा सा थोड़ा थोड़ा आगे आ जाएं। और अच्छा देखिए अभी चचा आए, उस वक्त से बच्चा बैठा के हसरते आज खुशियां मनाने लगे। और जरा सा ऊंची आवाज अभी मेरे माँ दो बम्पर किस्म के शायर है मोहतरम जिया यजदानी साहब के हसरते आज खुशियां मनाने लगे हसरते आज खुशियां मनाने लगे हसरते आज खुशियां मनाने लगे सारे अरमान भी मुस्कुराने लगे सारे अरमान भी मुस्कुराने लगे सारे अरमान भी मुस्कुराने लगे के हसरत आज खुशियां मनाने लगे सारे अरमान भी मुस्कुराने लगे सारे अरमान भी मुस्कुराने लगे सारे अरमान भी मुस्कुराने लगे हसरत आज खुशियां मनाने लगे सारे अरमान भी मुस्कुराने लगे हमको शहरे नबी का ख्याल आ गया हमको शहरे नबी का ख्याल आ गया हमको शहरे नबी का ख्याल आ गया इश्क के हम परिंदे उड़ाने लगे इश्क के नारे इश्क के हम परिंदे उड़ाने लगे इश्क के हम परिंदे उड़ाने लगे हमको शहरे नबी का ख्याल आ गया हमको शहरे नबी का ख्याल आ गया इश्क के हम परिंदे शेर में पढ़ता हूँ इश्क के हम परिंदे उड़ाने लगे मौलाना गुलाम जिलानी साहब की तकरीर इल्म के हवाले से हुई एक शेर में पढ़ता हूँ मुलायजा कर उड़ाने लगे कि राह मिल जाएगी बागे फिर दोस्त की कि राह मिल जाएगी बाग फिर दोस्त के राह मिल जाएगी बाग फिर दोस्त के रोशनी खुद तुम्हारे करीब आएगी रोशनी खुद तुम्हारे करीब आएगी रोशनी खुद तुम्हारे करीब आएगी राह मिल रोशनी खुद तुम्हारे करीब आएगी राह मिल जाएगी
کے روشن خود تمہارے قریب آئے گی ارے جہل کرنے لگے گا اب خودکشی جہل کرنے لگے گا اب خودکشی جہل کرنے لگے گا اب خودکشی بیٹیوں کو اگر ہم پڑھانے لگے بیٹیوں کو زندہ باد بہت اچھے مبارک بھائی موئے ماشاءاللہ اچھا پیغام ہے زندہ باد ماشاءاللہ زندہ منا ساؤنڈ ہے پہلی ملاقات ہماری نہیں ہے اور بھی ملاقات ہے اس سے پہلے آپ کا ساؤنڈ بہت اچھا تھا اس سے پہلے جب جب میں نے پڑھا آپ کے ساؤنڈ میں بہت اچھا آپ نے سیٹ کیا ہے آج بھی ٹھیک ہے تھوڑی سی اور محنت آپ کر سکتے ہیں مونیٹر سے آواز کھولیے مشین سے بیس ذرا کم کیجیے ایکو یہ سب ساؤنڈ یہ سب میں آواز دیجیے کہ عشق کے ہم پرندے لگے عشق کے ہم پرندے اڑانے لگے عشق کے ہم پرندے اڑانے لگے اور ایک شعر ملاحظہ کریں کہ مخملی ہو مصلی ضروری نہیں مخملی ہو مصلی ضروری نہیں سنگ مرمر پہ سجدہ ضروری نہیں سنگ مرمر پہ سجدہ ضروری نہیں سنگ مرمر پہ سجدہ ضروری نہیں کہ مخملی ہو مصلی مرمر پہ سجدہ ضروری نہیں ارے ہے غریبوں کی بیٹی کنواری مگر ہے غریبوں کی بیٹی کنوار مگر لوگ مسجد کو دلہن بنانے لگے ہے غریبوں بابا بابا نعرے تکبیر نعرے رسالت شارع ہندوستان مبارک حسین مبارک پیغام اسلام پھر سے میں یہ شعر پڑھ رہا ہوں لیکن یہ تو میں نہیں کہتا کہ آپ کی سماعت نے یہ شعر کو قبول نہیں کیا ایسا نہیں اس شعر نے آپ کی سماعت کو قبول نہیں کیا ایک شعر میں پھر سے یہ پڑھ رہا ہوں ذرا محبت سے سنیں آپ میں کیا پڑھ رہا ہوں محبت سے بولیں سبحان اللہ کہ مخملی ہو مصلی ضروری نہیں چپ رہیے ذرا سا ادھر میں دیکھ لیتا ہوں پہلے پھر یہ محلہ تو ٹھیک ٹھاک ہی ہے نا لیکن بہت ٹھیک نہیں ہے ابھی ٹھیک ہونا باقی ہے اس کو اور ٹھیک اس وقت تک نہیں ہو پائے گا جب تک لوگ بکھر کے بیٹھیں گے منتشر ہو کے بیٹھیں گے سمجھ رہے ہیں ذرا قریب آگے سمٹ کے بیٹھیں گے اس کے بعد میں پڑھنا شروع کروں گا ابھی میں صرف بتا رہا ہوں کہ میں آ گیا میں پڑھنا شروع کروں گا جب آپ سمٹ کے بیٹھ جائیں گے ہے نا کہ مخملی ہو مصلی مخملی ہو مصلی مخملی مخملی ہو مصلی ضروری نہیں مخملی ہو مصلی ضروری نہیں سنگ مرمر پہ سجدہ ضروری نہیں سنگ مرمر پہ سجدہ ضروری نہیں مخملی ہو مصلی سنگ مرمر پہ سجدہ ضروری نہیں مخملی ہو مصلی ضروری نہیں سنگ مرمر پہ سجدہ ضروری نہیں ارے ہے
غریبوں کی بیٹی کنواری مگر غریبوں کی بیٹی کنواری مگر لوگ مسجد کو دلہن بنانے لگے لوگ مسجد کو دلہن بنانے لگے لوگ مسجد کو دلہن بنانے لگے ایک شعر اور پڑھوں پڑھ دیں ایک شعر اور تو ایسا لگے گا مجھ کو کہ کراندی پور میں پڑھ رہے ہیں اڑیسہ کا علاقہ ایسا لگے گا مجھ کو اچھا میں دیکھتا ہوں کیسے لگتا ہے کہ یہ علاقہ یہ خطہ مجاہد کا ہے ابھی نہیں لگا ایسا نہیں لگا یعنی پورا اڑیسہ مجاہد کیا واقعی حضور مجاہد ملت سے آپ محبت کرتے ہیں آپ لوگ بھی محبت کرتے ہیں کیا پیچھے والے بھی محبت کرتے ہیں تو کیا پیچھے والے اگر محبت کرتے ہیں تو ان کی محبت میں آگے آ سکتے ہیں یہ لوگ واقعی محبت کرتے ہیں یہ لوگ واقعی محبت کرتے ہیں آپ لوگ محبت کرتے ہو نا ذرا کھڑے ہو جاؤ ذرا زندہ باد دیکھیے واقعی محبتی لوگ ہیں اور پیچھے والے لوگ بھی محبت کرنے والے لوگ ہیں آگے آگے اب بیٹھ جائے اب ایک شعر سن لیجیے محبت ایک شعر سنیے واقعی آپ مجاہد ملت کا دیوانہ ہیں میں بھی ان کی چوکھٹ کا غلام ہوں ایک شعر پڑھتا ہوں کہ یہ علاقہ یہ خطہ مجاہد کا ہے یعنی پورا